अस्सलाम वालेकुम डियर 8th क्लास स्टूडेंट्स। उम्मीद है कि आप सभी ठीक होंगे। तो यहाँ पे आपको पता ही है, हम पढ़ रहे हैं जियोग्राफी की लेसन नंबर 3 जो है मिनरल्स एंड पावर रिसोर्स, इसके टेक्स्ट बुक क्वेश्चंस ना। तो मैंने वो कल यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ, किताब की तरफ आप देखो, पेज नंबर है 34। तो 34 पेज नंबर पे जो आपके टेक्स्ट बुक क्वेश्चंस है, नेम एनी 3 कॉमन मिनरल्स used by you every day. What is an ore? Where are the ores of metallic minerals generally located? Name 2 regions rich in natural gas resources. Which source of energy would you suggest for rural areas, coastal areas, arid regions? Give 5 ways in which you can save energy at home. ये मैंने पांचों सवाल जो है पहले ही लिखा ही है आपको, ठीक है ना। तो इसके बाद देखो, ये ठीक द करेक्ट आंसर, यहाँ पे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस हैं, ठीक है ना। इसमें 4 ऑप्शंस आपको दिए गए हैं, इन 4 में से एक सही है, उस पे आपको टिक लगाना है। ये हमने नहीं किए हैं। फिर जो क्वेश्चन नंबर 3 है, गिव रीजनस। Environmental aspects must be carefully looked into before building huge dams. Most industries are concentrated around coal mines. Petroleum is referred to as black coal. Fracking can become a major environmental concern. ये चारों भी हमने कल लिखे हैं। इसके अलावा जो डिस्टिंग्विश बिटवीन है, फ़र्क बतानी है आपको, कन्वेंशनल एंड नॉन कन्वेंशनल सोर्स ऑफ एनर्जी, बायोगैस एंड नेचुरल गैस, फेरस एंड नॉन फेरस मिनरल्स, मेटालिक एंड नॉन मेटालिक मिनरल्स, ये भी हमने किए हैं। तो इसका मतलब ये हुआ, सिर्फ ना जो आपके मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस हैं वो मैंने नहीं लिखाए, क्योंकि मुझे पता था कि आपको वहाँ पे ये समझ नहीं आएगा, तो इसीलिए मैंने कल ये नहीं लिखाए। सिर्फ जो क्वेश्चन नंबर 2 है, यहाँ पे देखो, क्वेश्चन नंबर 2 जो आप किताब पे है, टिक द करेक्ट आंसर, मतलब यहाँ पे आपको 4 ऑप्शंस दिए गए हैं, चारों में सिर्फ एक सही है। ऊपर स्टेटमेंट दिया गया है, तो आपने बताना है कि इन चारों में से कौन सा सही है, ठीक है ना, जो इसके साथ लगेगा, ठीक है। तो ये मैंने नहीं लिखा है इस लेसन के, बाकी हमने ये पूरी लेसन कंप्लीट की है। इस के जो टॉपिक्स वो भी हमने पढ़े, और जो इसके टेक्स्ट बुक क्वेश्चंस हैं वो भी हमने किए हैं, ठीक है। सिर्फ यही एक क्वेश्चन, जो क्वेश्चन नंबर 2 है, ठीक है। तो आप कल कंफ्यूज हो गए होंगे कि क्वेश्चन नंबर 2 क्यों नहीं किया है, तो इसी वजह से मैंने नहीं कराया, क्योंकि यहाँ पे मैं आपको अच्छे से समझा सकता हूँ, ठीक है ना। देखो, विच वन ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट ए कैरेक्टरिस्टिक ऑफ मिनरल्स। तो नीचे 4 ऑप्शन दिए गए हैं कि जो मिनरल्स है, मिनरल्स अब आपने पूरी लेसन में पढ़े कि मिनरल्स क्या हैं, ठीक है ना। आपने बताना है कि इनमें से कौन सी, जो 4 ऑप्शन नीचे दिए गए हैं, इनमें से कौन सा ऑप्शन वो है जो इसकी खूबी नहीं है, नॉट ए कैरेक्टरिस्टिक, मतलब वो मिनरल्स में नहीं पाया जाता है, ठीक है ना। जो मिनरल्स हैं आपने अच्छे से उनके बारे में पढ़ा है, तो आपने बताना है कि इन चारों में कौन सी खूबी वो है जो मिनरल्स में नहीं पाई जाती है, मतलब वो खूबी आप देखोगे ही नहीं किसी भी मिनरल में, ठीक है ना। तो आपने वो बताना है। देखो, पहला क्या है, दे आर क्रिएटेड बाय नेचुरल प्रोसेस। बिल्कुल ये खूबी मिनरल्स में है, क्योंकि मिनरल्स जो हैं ये नेचुरल प्रोसेस से ही बनते हैं, ठीक है ना। इसमें कोई ह्यूमन इंटरफेरेंस नहीं होता है, मैंने पहले ही पढ़ा है, क्योंकि पहला टॉपिक जो हमारा था वो था यही मिनरल्स के बारे में। तो मिनरल्स जो हैं ये किस तरह से क्रिएट हो जाते हैं, किस तरह से बन जाते हैं, नेचुरल प्रोसेस से इनसाइड द अर्थ, और इनमें कोई ह्यूमन इंटरफेरेंस नहीं होता है। दे हैव ए डेफिनेट केमिकल कंपोजिशन, और हर एक मिनरल की अपनी मुकम्मल केमिकल कंपोजिशन होती है, ये भी बिल्कुल सही है, ठीक है ना। दे आर इनएग्जॉस्टेबल। देखो यहाँ पे जो मिनरल्स हैं वो एग्जॉस्टेबल है, मतलब कि वो उनकी तादाद लिमिटेड है, और एक बार ये खत्म हो गए तो उनको फिर से रिप्लेस होने में बहुत ज्यादा वक्त लगते हैं, हजारों साल लगते हैं, लाखों साल लगते हैं, ठीक है ना। तो ये जो तीसरा है, पॉइंट 3 जो यहाँ पे है, दे आर इनएग्जॉस्टेबल, ये गलत है, ये मिनरल्स में नहीं पाया जाता है, ठीक है ना। क्योंकि मिनरल्स जो हैं वो है क्या, एग्जॉस्टेबल, वो खत्म होने वाली चीजें हैं, ठीक है ना। कोई भी मिनरल अगर आप देखोगे, ठीक है ना, वो क्या है, वो एग्जॉस्टेबल है। तो ये जो है दे आर इनएग्जॉस्टेबल, ये गलत है, तो यही इसके साथ आएगा, ठीक है ना। ये खूबी नहीं है, यही एक खूबी मेटल्स में नहीं पाई जाती है। देयर डिस्ट्रीब्यूशन अनइवन, ये बिल्कुल सही है कि मिनरल जो है ये हर एक जगह पे बराबर तकसीम नहीं किए गए हैं, ये कहीं जगह पे उनकी तादाद ज़्यादा होती है और कहीं पे इनकी तादाद कम होती है, जिस तरह से आपने लेसन में पढ़ा है। तो पहला जो ये मल्टीपल चॉइस है, इसको आएगा सी पार्ट, दे आर इनएग्जॉस्टेबल, ठीक है ना। फिर है दूसरा,
وچ ون آف دی فالوئنگ از اے لیڈنگ پروڈیوسر آف کاپر ان دا ورلڈ. آپ کو پتہ ہی کاپر کیا ہے, یہ ایک منرل ہے, ٹھیک ہے نا. تو آپ نے بتانا ہے کہ دنیا میں کس جگہ پہ یہ سب سے زیادہ پایا جاتا ہے. تو یہ آپ کی کتاب میں نہیں دیا ہوگا, تو یہاں پہ میں اس پہ ٹک مارتا ہوں. یہ ہے چلی. کیا ہے؟ چلی ایک جگہ کا نام ہے, ٹھیک ہے نا. وہاں پہ سب سے زیادہ کیا پایا جاتا ہے؟ کاپر پایا جاتا ہے. مطلب ورلڈ میں سب سے زیادہ کاپر یہی پہ پروڈیوس ہوتا ہے, جو ایسٹیمیٹڈ ہے 2020 میں. کب؟ 2020 میں 5.7 ملین میٹرک ٹنز, ٹھیک ہے نا. 2020 میں کتنا نکلا ہے یہاں پہ چلی سے؟ 5.7 ملین میٹرک ٹن کاپر کا نکلا ہے. کہاں سے؟ چلی سے. تو چلی جو ہے یہ لیڈنگ پروڈیوسر آف کاپر ہے. دوسرے نمبر پہ ہے پیرو. یہ آپ کو نہیں لکھنا ہے, لیکن میں یہاں پہ آپ کو بتاتا ہوں کہ دوسرے نمبر پہ کون ہے. ایک اور جگہ ہے جو جس کا نام پیرو ہے, تو وہاں پہ نکلا تھا 2020 میں 2.2 ملین. 2.2 ملین میٹرک ٹنز کاپر وہاں پہ نکلے تھے. اور تیسرے نمبر پر ہے چائنا, ٹھیک ہے نا. تو یاد رکھنا, پہلے نمبر پہ آپ کون ہے؟ چلی جو ہے وہ پہلے نمبر پہ ہے. کس چیز میں پہلے نمبر پہ ہے کہ یہاں سب سے زیادہ کاپر نکلتا ہے. 2020 میں کتنا نکلا تھا؟ 5.7 ملین میٹرک ٹن. تو یہاں پہ صرف آپ کو ٹک ہی لگانا ہے, کس کے اوپر؟ چلی کے اوپر. تو آپ کو تھوڑی بہت اور جانکاری کیا ہے کہ پیرو دوسرے نمبر پہ ہے اور چائنا تیسرے نمبر پہ ہے. ہو گیا دوسرا. پھر دیکھو تیسرا. وچ ون آف دی فالوئنگ پریکٹسز ول ناٹ کنزرو LPG ان یور کچن. نیچے کچھ ایکٹیویٹیز دی گئی ہیں, ٹھیک ہے نا, کہ آپ کو بتانا ہے کہ ان میں سے کون نہیں بچائے گا لیکویفائڈ پیٹرولیم گیس. مطلب جو آپ گیس گھر میں جلاتے ہو, LPG لیکویفائڈ پیٹرولیم گیس, ٹھیک ہے نا, جو آپ گیس گھروں میں استعمال کرتے ہو. نیچے کچھ ایکٹیویٹیز دیے گئے ہیں, ٹھیک ہے نا. آپ نے بتانا ہے کہ ان میں سے کون سی ایکٹیویٹی وہ ہے جس سے ہم گیس نہیں بچا سکتے ہیں گھر میں. ناٹ کنزرو, ہم نہیں بچا سکتے ہیں اس سے گیس گھر میں. دیکھو پہلا کیا ہے؟ سوکنگ دا دال فار سم ٹائم بیفور کوکنگ اٹ. مطلب اگر آپ کو دال پکانی ہو, اس کو کچھ دیر کے لیے پانی میں رکھو, سوک کرو اچھے سے, پھر اس کو پکاؤ, تو بالکل اس سے آپ LPG بچا سکتے ہو, ٹھیک ہے نا. اس سے آپ بچا سکتے ہو. ہم نے کیا بتانا ہے کہ جس سے ہم نہیں بچا سکتے ہیں. اگر آپ دال کو پکانا چاہتے ہیں تو پہلے اس کو کچھ دیر کے لیے پانی میں رکھو, اچھے سے سوک کرو, ٹھیک ہے نا. اس کے بعد اس کو پکاؤ, اس سے ہم گیس بچا سکتے ہیں. تو یہ نہیں آئے گا. دوسرا کیا ہے؟ کوکنگ فوڈ ان پریشر کوکر. بالکل اس سے بھی ہم گیس بچا سکتے ہیں, ٹھیک ہے نا. اگر ہم پریشر کوکر میں کوک کرتے ہیں تو اس سے ہم گیس بچاتے ہیں, ٹھیک ہے نا. کیپنگ دا ویجیٹیبلز چاپڈ بفور لائٹنگ دا گیس فار کوکنگ. اور ہمیں بالکل پہلے کیا کرنا چاہیے, جو ویجیٹیبلز ہو, جو سبزی ہے, اس کو بالکل کاٹ کے رکھنا چاہیے. چاپڈ مینس کاٹ کے رکھنا چاہیے, پھر ہم نے گیس جلانی چاہیے. اس سے بھی ہم گیس بچا سکتے ہیں. اور لاسٹ ون کیا ہے؟ کوکنگ فوڈ ان اوپن پین کیپٹ آن لو فلیم. لاسٹ ون یہ ہے کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے جب ہم کسی کڑھائی میں یا کسی برتن میں کیا کھانا پکاتے ہیں, تو اسے اوپن رکھنا, اس پہ ڈھکن نہیں رکھنا چاہیے, اسے اوپن رکھنا چاہیے. اور جو نیچے فلیم ہوتی ہے, جو ہیٹ دی جاتی ہے اس کو, وہ کم رکھنی چاہیے. یہ بالکل غلط ہے, اس سے ہم نہیں کنزرو کر سکتے ہیں. بالکل جو لاسٹ ون ہے ڈی پارٹ, کیونکہ ہم نے بتانا ہے جس سے ہم نہیں بچا سکتے ہیں گیس اپنے گھروں میں. تو وہ کون سا ہے؟ جو ڈی پارٹ ہے, کہ ہم کم فلیم پہ رکھیں گے برتن, ٹھیک ہے نا, لیکن برتن کے اوپر ڈھکن نہیں رکھیں گے. اس سے کیا ہو جاتا ہے؟ گیس ذرا ضائع ہو جاتا ہے. تو یہی بالکل صحیح ہے, اس کا ایک ڈی پارٹ, ٹھیک ہے نا. پہلا جو ہے سوک کرنا دال, اس سے ہم گیس بچا سکتے ہیں. پریشر کوکر میں فوڈ کوک کرنا, اس سے بھی ہم گیس بچا سکتے ہیں. ویجیٹیبل چوپ کر کے رکھنا, کاٹ کے رکھنا, اس سے بھی ہم گیس بچا سکتے ہیں. لیکن جو کوکنگ ہم کریں گے اوپن پین میں, اوپن کڑھائی میں, جس کے اوپر ڈھکن نہیں ہوگا, تو اس سے گیس ضائع ہوتا ہے. تو اس کا آئے گا پارٹ ڈی. تو اسے تین, پہلے کو کیا آئے گا؟ وچ ون آف دا فالوئنگ از ناٹ اے کریکٹرسٹک آف منرالز. تو اس سے آئے گا سی پارٹ ڈار انگزاسٹیبل. پھر دوسرا جو ہے سب سے زیادہ کاپر کہاں پر نکلتا ہے ورلڈ میں, اسے آئے گا چلی, ٹھیک ہے نا. تو جو تیسرا ہے جس سے ہم LPG گیس گھر میں نہیں بچا سکتے ہیں, وہ کون سی پروسیس ہے؟ کوکنگ فوڈ ان اوپن پین کیپٹ آن لو فلیم, ٹھیک ہے نا. تو اس طرح سے یہ لیسن جو ہے آج ہم نے پوری طرح سے کمپلیٹ کر دی. انشاءاللہ اگر اللہ نے چاہا تو کل ہم اس کا جو چوتھا لیسن ہے ایگریکلچر, جو T1 کی لاسٹ لیسن ہے, ٹھیک ہے نا, وہ ہم کل سے سٹارٹ کریں گے, ٹھیک ہے نا. امید ہے آپ کو سمجھ آیا ہوگا. اس وقت دیجیے اجازت. خدا حافظ.